مؤمنون. یہ آگے جو سورت شروع ہو رہی ہے یہ سورت ہے سورت النور, اور اس کا ویسے یہ نمبر ہے یہاں پہ 24واں نمبر. تب تک کتنی سورتیں ہو گئی؟ 23 ہو گئی. کیا ہے فضل, جاگ رہے ہیں لوگ, اٹھا دیا آپ. اچھا وہ بات وہی ہے کہ دیکھیں بظاہر کوئی ایسی صحیح حدیث ذہن میں نہیں ہے میرے, لیکن یہ ہے کہ وہ جو ذکر ہے اس کا ذکر ہے کہ پہلے 10 دن اس کے لیے, دوسرے 10 دن اس کے لیے, تیسرے 10 دن آخر مغفرت کے لیے. اس حوالے سے جو ہے وہ چیز موجود ہے. تو اب چونکہ اس میں مغفرت کا ذکر ہے, رحمت کا ذکر ہے, تو اس وجہ سے لوگوں نے اس کو اس کے ساتھ ملا دیا. رب اغفر ورحم, رحم کا ذکر ہے, اور پہلے 10 دن رحمت کے ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے نا یہ دعائیں پڑھنی چاہیے, ایک ریکمنڈیشن ہو سکتی ہے, مگر حدیث میں اس کا ذکر مجھے یاد نہیں آیا. اور بہت ہوتا ہے ایسا کہ بھائی اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی یہ موقع ہے دعا کا, تو اب آپ کہیں گے کہ بھائی یہ دعا ہے, یہ دعا ہے, یہ دعا ہے, اب آپ 10 دعائیں اس میں پیش کر دیں, اس وقت یہ پڑھنی چاہیے. اب اگر آپ کہیں کہ بھائی حدیث سے ہے, تو بھائی حدیث سے دعا پڑھنے کی فضیلت ہے, اور دوسری حدیث میں یہ بات ہے کہ بھائی اس موقع پر دعا قبول ہوتی ہے. یہ تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کی کیا ضرورت ہے, آپ کی ضرورت کیا ہے, تو اس موقع کو اس کے لیے استعمال کر لینا چاہیے. انلیس ہے کہ کوئی ایسا موقع ہو کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے واقعی کوئی حدیث منقول ہو, کوئی دعا منقول ہو, جیسے کہ شب قدر کے متعلق آتی ہے, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, وہاں تو باضابطہ وہ روایت ہے اور وہ دعا منقول ہے, اور اس کے بارے میں ہمیں یہ معلوم ہے کہ رمضان کی خاص طور پر آخری جو 10 راتیں ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ اس دعا کا اہتمام ہمیں کرنا چاہیے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بھائی کسی کو شب قدر نصیب ہو جائے تو اس کو یہ دعا مانگنی چاہیے. ایسی اگر کوئی دعا منقول ہے تو بات دوسری ہے. یہ جو سورت آگے آ رہی ہے یہ سورۃ نور, اس سورت کو جو ہے نام آگے چل کر آیت نمبر 35 میں آئے گا, جہاں پہ مشہور جو آیتیں آتی ہیں, اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فیها مصباح, وہاں سے جو سورت کا نام لیا گیا یہ سورۃ نور. اور ویسے بھی آپ کو اس سے پہلے شاید بات آ چکی ہے سورتوں کے ناموں کے حوالے سے, سورتوں کے نام عام طور پر جو ہے نا قرآن میں ذکر کیے جاتے ہیں کہیں نہ کہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شروع کی دو آیتوں کے اندر ہی آپ کو نام مل جائے گا جو سورت آ رہی ہے, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سورتوں کا نام جو ہے وہ اس کی مضامین کے لحاظ سے ہوتا ہے, وہ لفظ جو ہے نا قرآن میں آپ کو یعنی اس سورت میں وہ لفظ نہیں ملے گا. اب اس کی بہت واضح مثال جو ہے نا آپ دیکھ لیں کہ آپ سورہ اخلاص دیکھ لیں, سورہ اخلاص اگر آپ پوری پڑھ جائیں سورہ اخلاص کا لفظ اخلاص آپ کو نہیں ملے گا اس میں, لیکن پوری سورت کی روح جو ہے نا واقعی اخلاص ہی اخلاص ہے, صرف اخلاص. تو اس کے مضمون کے لحاظ سے اس کا وہ نام رکھا گیا. تو بہت سی مرتبہ اس کے جی جو سورتوں کے نام ہیں یہ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سورتیں آئیں تو اس وقت اس کا نام رکھا گیا, یہ بعد میں رکھے گئے. سوال یہ کہ سورتوں کے نام اس وقت طے ہوئے ہیں؟ سورتوں کے نام بھی اللہ کی طرف سے ہیں. سورتوں کے نام حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آتے تھے, اور اسی وجہ سے جو ہے جب یہ آیتیں نازل ہوتی تھیں تو آپ کو جیسے معلوم ہے کہ قرآن مجید کے جو نزول کا جو معاملہ ہے وہ ایک وقت میں ایک سورت اس طرح نہیں آئے گی. تو اس طریقے سے جو ہے نا ایک سورت چل رہی ہوگی وہ رک جائے گی, پھر کوئی سورت کچھ حصے کی ضرورت پڑے گی تو دوسرا حصہ دوسری سورت کا نازل ہو جائے گا. اس کے بعد جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بتا دیا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آیتیں فلاں سورت میں ان آیتوں کے بعد جائے گی. بہت سی ایسی بہت سی صورتیں ہیں کہ جن کے اندر ایک سے زائد نام ہیں, آپ کو انشاءاللہ وہ بھی آئے گا. خود سورہ فاتحہ کی مثال لے لیں, اس کے کئی نام آتے ہیں, بعض روایتوں سے 7, بعض روایتوں سے 9, بعض روایتوں سے 13 نام تک اس کے جو ہے نا منقول. اب وہ جو نام جو سورہ فاتحہ کے آئے ہیں روایتوں کے اندر وہ اس کے مضامین کے لحاظ سے, سورہ فاتحہ کے اندر یہ مضمون بھی ہے, یہ مضمون بھی ہے, یہ مضمون بھی ہے, یہ مضمون بھی ہے, اس طریقے سے سورہ شفا, سورہ دعا, سورہ فاتحۃ ام الکتاب, سورہ فاتحہ, یہ خود لفظ فاتحہ دیکھ لیجیے آپ اس میں ہے کہیں نہیں. تو یہ وہی بات ہے, کیوں فاتحہ کا مطلب ہے کہ ابتدا کرنا, اب وہ شروع ہی ہو رہی ہے وہاں سے, قرآن وہاں سے شروع ہو رہا ہے, تو اس وجہ سے اس کا نام ہی وہ مضمون کے لحاظ سے پڑ گیا.
तो अब ये सूरतों के नाम जो है ना दोनों तरह से मनकूल है। और ये जो सूरत नूर है ये भी ऐसी है, दोनों इसके अंदर आ सकती हैं। इन्हें लफ्ज तो मौजूद है ही, और उसके बाद जो है ना इसके जो मजामीन है, इनके मजामीन की रोशनी ऐसी है और इन मजामीन का नूर आप देखेंगे कि इंशाल्लाह ये अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर बयान फरमाए हैं। और यहाँ पे एक बात और जहन में रख लेनी चाहिए, ये सूरत कब नाजिल हुई? ये सूरत उस वक्त नाजिल हुई जो एक अजीब वाक़ा पेश आया था सीरत के हवाले से नबी पाक अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा में, कि सैयद आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ऊपर जो तोहमत लगाई गई थी वो आपको याद होगा कि वो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर जो तोहमत लगाई गई है उस तोहमत के बाद ये सूरत नाजिल हुई है। यानी इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने सैयद आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बरात नाजिल फरमाई है, वो इसमें आएगा। और यहाँ पर एक बात और जहन में रखनी चाहिए कि ये सूरत उस वाक़े के बाद नाजिल हुई, और वो जो वाक़ा पेश आया था हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ तोहमत वाला वाक़ा जो पेश आया था, वो वाक़ा पेश आया था ग़ज़वे बनिल मुस्तलिक के बाद। ग़ज़वे बनिल मुस्तलिक, ग़ज़वे बनिल मुस्तलिक यानी एक जगह का नाम है वो ग़ज़वा, उस मौके पर पेश आया था। और ग़ज़वे बनिल मुस्तलिक ये नहीं, वो पानी का नहीं है मसला, हुआ ग़ज़वे बनिल मुस्तलिक जो है उस वक्त पेश आया था कि जब ग़ज़वे खंदक हो चुकी थी, ग़ज़वे खंदक से वापसी पर ग़ज़वे खंदक हो चुका था, उसके बाद ये वाक़ा पेश आया था ग़ज़वे बनिल मुस्तलिक वाला। अब सवाल ये पैदा था ग़ज़वे खंदक किस वक्त पेश आया, तो ग़ज़वे खंदक के पेश आने के बारे में दो रिवायतें हमें मिलती हैं। एक रिवायत ये बताती है कि सन 4 हिजरी में ये मामला पेश आया था, लेकिन अक्सर रिवायतों से ये बात मालूम होती है कि सन 5 हिजरी में ये शव्वाल सन 5 हिजरी में ये वाक़ा पेश आया था, यानी ग़ज़वे खंदक वाला ये बैटल ऑफ ट्रेंच जो थी, तो इसका जो वाक़ा है उसके बाद ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वाला जो मामला है वो पेश आया था। तो उस वक्त उसके बाद गोया कि ये सन 5 के बाद, तो अगर वो शव्वाल में पेश आया था तो ग़ज़वे बने मुस्तलिक जो है, मैं आपको सब उसका लिंक बताना चाह रहा हूँ कि अक्सर रिवायतों के मुताबिक शाबान सन 5 हिजरी यानी शव्वाल में जो है ग़ज़वे खंदक पेश आया था, और शाबान में जो ये वाक़िया पेश आया था हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वाला। अब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला वाला वाक़ा पेश आया तो उसके बाद ये आयत नाज़िल हुई, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये तकरीबन समझे कि सन 5 हिजरी रमदान या उसके आसपास जो है ये सूरत नाज़िल हुई, या ये कि समझ लें कि शाबान भी हो तो समझे कि हम उसी महीने में अल्हम्दुलिल्लाह कि उसी वक्त जो है ना ये शाबान के हवाले से जो है ना ये सूरत। और इसके अंदर जो है अल्लाह तबारक व तआला ने जो मज़ामीन बयान फरमाए हैं वो मज़ामीन बड़े अजीब मज़ामीन हैं, इस हवाले से कि अगर आप इसको यानी कंसाइज करना चाहें, देखना चाहें कि आखिर क्या मज़ामीन का ख़ुलासा है, तो वो ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने घर जो इंसान की फैमिली होती है, फैमिली लॉज को अल्लाह तबारक व तआला ने गोया कि एक तरह से बयान फरमाया है, और उन फैमिली लॉज के अंदर अगर आप देखना चाहते हैं फोकस क्या है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने औरत की इफ़्फ़त और इस्मत को जो है ना फोकस किया है और फरमाया कि बुनियाद माशरे की यही है, औरत की इफ़्फ़त और औरत की पाकदामनी, औरत कैसे अपनी इसकी इज्जत की हिफाजत करती है और उसकी इज्जत की क्या वैल्यू है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसको क्या मकाम दिया है माशरे के अंदर, और अल्लाह तबारक व तआला ने औरत की हिफाजत के लिए और उसके इस्मत की हिफाजत के लिए जो निज़ाम अल्लाह तबारक व तआला ने बना के इस्लामी माशरे को दिया है वो कितना मजबूत है और कैसा माशरा अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है, और फरमाया कि उस माशरे की, उस पूरे माशरे की जो है ना इकाई जो है ना वो किसी इंसान की अपनी फैमिली बनती है। तो गोया इसको अगर हम ब्रेक डाउन करते हैं तो गोया कि इंसान का जो घर है, इंसान का अपनी जो है फैमिली सिस्टम है, वही जो है असल हो, वो जितना मजबूत होगा वो उतना ज़्यादा इस्लामी माशरा मजबूत होगा, इतना ज़्यादा इस्लामी माशरा मजबूत होगा, और वो सब इसका खुलासा है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस हवाले से लिया है। देखे भाई ठंडा है, अच्छा देखा ठंडा, इसको डिफेंस कहते हैं, इतना ठंडा नहीं तो वो पी के फिर फंस जाऊंगा मैं ठंडक का। तो देखते हैं,
بات وہی ہے معیار کس کا ہے. ہاں پھر ان سے رہا اتنا ٹھنڈا نہیں ہے. تو خیر یہ تو اس کے لیے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ایک یعنی کہنا چاہیے کہ ایسا نظام بنایا ہے, ایسا مضبوط نظام بنایا ہے کہ کس طریقے سے اللہ نے عورت کی عصمت اور اس کی عزت کی حفاظت کی ہے اور کیسا جو ہے وہ معاشرہ دیا ہے. اور اگر کوئی ان تمام حدود کو توڑتا ہے, ان تمام حدود کو توڑ کر پھلانگ کر خدا نخواستہ ہزار بار خدا نخواستہ اس کی عصمت پر ہاتھ ڈالتا ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا رویہ ہوگا, کیا سلوک کیا جائے گا. قرآن نے جو ہے نا یہ بات بہت وضاحت کے ساتھ بیان کر دی ہے کہ جب یہ بات آتی ہے تو کسی عورت کی عصمت اور اس کی عزت کے اوپر اگر کوئی ہاتھ ڈالتا ہے تو قرآن نے پھر وہاں پر انسانی جان کی بھی پرواہ نہیں کی ہے, انسانی جان کی پرواہ نہیں کی ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت کے اندر وہ چیزیں بیان فرمائی ہیں اور کیسی کیسی سزائیں رکھی ہیں شریعت نے, جو بظاہر جو ہماری نگاہ سے دیکھتے ہوئے, جو ہمارے معاشرے کے اندر ہم رہتے ہوئے تو ہم اس کو بہت آسانی کے ساتھ کہہ دیتے ہیں کہ بھئی یہ بیربیرین سزا, یہ وہ, آپ جو چاہے اس کو نام دیں, لیکن اس کی آپ تہ میں جا کر دیکھیں, اس کی گہرائی میں جا کر دیکھیں کہ یہ کیوں قرآن نے رکھا ہے, اسلام نے یہ سزا رکھی کیوں ہے, اس کی وجہ کیا ہے اور اس کے اثرات کہاں تک جاتے ہیں. یہ معاشرے کو, پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے چیز, اس پورے معاشرے کو جنگل کی آگ کی طرح بے ترتیبی سے بچانے کے لیے اور ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہونے سے بچانے کے لیے اور امن کو قائم رکھنے کے لیے قرآن نے جو ہے اور اسلام نے جو ہے نا آپ کو یہ پورا ایک نظام دیا ہے. اب وہ پورے نظام جو ہے نا کہاں سے شروع ہوتا ہے, اب اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت کے اندر وقتاً فوقتاً بیان کیا ہے اور اس کی بنیاد جو بتائی ہے وہاں شروعات ہوتی ہیں آپ کی نگاہ کی حفاظت سے. انسان اپنی نگاہ کی حفاظت کرے, اپنی نگاہ نیچے رکھے, جہاں اللہ نے حکم دیا وہیں پہ اس کو استعمال کرے اور جہاں اللہ نے منع فرمایا اس سے اپنے آپ کو بچائے اور پھر وہاں سے اس کی اصلاح شروع ہوتی ہے. وہاں سے وہ پہلی سیڑھی سمجھے کہ اس معاشرے کی پاک دامنی کی وہ پہلی سیڑھی بنتی ہے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو پردے کا نظام رکھا ہے, پردہ کیسا ہوگا, شرعی پردہ کیوں ہے, یہ شرعی پردے کے کیا فوائد ہیں, یہ سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے اس صورت کے اندر رکھی ہیں. اور کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص رکھا ہے نظام, یہ جیسے سورہ نساء ہو گئے, سورہ احزاب ہے اور اسی طریقے سے سورہ نور. ان تین صورتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان احکام کو بیان فرمایا. لیکن میں نے جیسے ابھی آپ کے سامنے ایک اوور آل پکچر پیش کی ہے آپ کے سامنے معاشرے کی, وہ اس صورت کے اندر ہے, اس صورت کے اندر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاشرے کی یعنی فیملی کو جو نا فوکس کیا ہے, فیملی کے اندر بھی عورت کی عصمت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوکس کیا ہے, وہ سارا کا سارا آپ کو اس صورت کے اندر ملے گا. اور اس میں اگر کوئی غلط طریقہ کرتا ہے یا پھر اس کے بعد جو ہے خدا نہ خواستہ کچھ احکام جو اللہ نے دیے ہیں ان کی رعایت پوری نہیں ہو پاتی تو پھر اس کے لیے کیا سزائیں ہیں, وہ سزائیں کیوں ایسی رکھی گئی ہیں اور اتنی خطرناک سزاؤں کا کیا فائدہ ہے. اور سزا کے جو ہے نا پھر دو طریقے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائے ہیں, دو طریقے نہیں کہنا چاہیے بلکہ حکمت کہنا چاہیے. حکمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی کہ اگر آپ سزا دیں کسی کو کسی جرم پر اور اس کو جو ہے نا وہ سزا ہی نہ لگے, یعنی مطلب یہ کہ آپ یوں کہیں گے بھائی اس کو تکلیف ہوگی, تو سزا دی کیوں جا رہی ہے, جب تکلیف ہوگی آپ کو دن میں اتنا رہا ہے تو سزا دی کیوں جا رہی ہے, تو مقصد تو یہ ہے کہ بھائی اس کو تکلیف ہو, اس کو احساس ہو اس نے کیا کیا ہے. اور پھر دوسری سے جو ہے نا سزا کا ایک پہلو یہ ہے کہ ایک حکمت شریعت نے یہاں پہ قرآن کے اندر اس کے اندر سورہ نور کے اندر آپ کو بتلایا گیا ہے, وہ یہ کہ جب سزا دی جائے تو ایک تو یہ کہ جس نے یہ کام کیا ہے اس کو احساس ہو, اس کو پتہ چلے کہ اس نے کیا کیا ہے, اور دوسرے نمبر پر یہ کہ آگے جو اس کا کوئی خیال کرنے والا ہو تو وہ رک جائے, اس کو ہمت نہ کر سکے آگے کوئی جو ہے نا وہ ایسی سزا ہو. یعنی سزا کا مطلب کیا ہوا, ایک تو کرنے والے کو واقعی اس کی سزا ملے اور دوسرے یہ کہ معاشرے کے لیے وہ سبق بن جائے, سوسائٹی کے لیے سبق بن جائے, سوسائٹی جو ہے نا اس کو دیکھ کر, یہ نہیں کہ بھائی آپ کو سزا دی جا رہی ہے آپ کو لے گئے بند کمرے کے اندر کو سزا دی اور آپ کو چھوڑ دیا, ایسا نہیں. قرآن کہتا ہے کہ سب کے سامنے کھلے عام سزا دی جائے. یہ ہے وہ چیزیں جو اس کے اندر انشاءاللہ ڈسکس ہوں گی اور اس کے اوپر بات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ کو اس پر عمل کے توفیق عطا فرمائے.